چاہنا بڑی محبت توجہ جڑی میں گل کر رہا ہوں حضرات حضرات مت سوچ کیا ایک نوکر کو سلطان سمجھ میں آ جائے ممکن ہی نہیں ہر کاری کو قرآن سمجھ میں آ جائے مت سوچ کہ ہر ایک نوکر کو سلطان سمجھ میں آ جائے ممکن ہی نہیں ہر کاری کو قرآن سمجھ میں آ جائے مقدار ابو ذر کمبر عام امار بھی جیون بھر لوگو مصروف رہے اس کوشش میں سلمان سمجھ میں آ جائے مصروف رہے اس کوشش میں شاہ جی سلمان سمجھ میں آ جائے اگلے جملے پر توجہ رکھنا میں جملہ دے رہا ہر دور میں ہر شخص کی اپنی اپنی پسند ہے کوئی مجھ سے پوچھے تیری کیا پسند نہ جانے میں دنیا دار ہوں کیا کچھ کہہ دوں لیکن دربار مصطفیٰ میں بھی کیا ہوا وہ شخص جس کو شہنشاہ وفا کہتے ہیں خلیفہ بلا فجر کہتے ہیں جناب صدیق اکبر آئے آقا نے فرمایا ابو بکر تو آڈی کی پسند ہے عرض کی تھی سونیا اکھ میری ہوئے مکھ تیرا اور نہیں آیا جدہ عقیدہ ٹھیک ہے اوے گردے دا علاج ہے جگر دا علاج ہے عقیدہ ٹھیک کرنا ہے تو کسی فقیر کی نگاہ چاہیے حاضر سے نہیں اس کی دی گئی سونے اکھ میری ہوے مکھ تیرا ہوے مال میرا ہوے دین تیرا ہوے اولاد میری ہوے نوکر تیری ہوے اولاد میری ہوے شاہ جی پیر سید کیسر بادشاہ جی قبلہ بھی تشریف لے آئے اور میں صدا دے قدم اعتراض رکھ کے جملہ دینا چاہتا یہ تو مولا جناب صدیق اکبر کی بات کر رہا ہوں توجہ رکھنا 28 سال میرا علی جس کو اپنا امام کہے اس کو صدیق اکبر کہتے ہیں کیمرامین بھائی ذرا کیمرہ گھما یار نکر چ بندہ لب کے میرے حوالے کر جڑا ہن نہ بولے توجہ رکھ میں شاہ جی دے قدماں چوں بھاوا کے بولنے کنے بولے توجہ رکھ رہا کی کہنا چاہنا 28 سال میرا علی جس کو ہر وقت اپنا امام کہے فجر پیچھے امام کے زہر پیچھے امام کے عصر پیچھے امام کے مغرب پیچھے امام کے عشاء پیچھے امام کے 28 سال مسلسل میرا علی جس کو اپنا امام کہے اس کو ابو بکر کہتے ہیں اور قیامت تک میرا ابو بکر جس کو مولا کہیں اس کو علی کہتے ہیں اگلے جملے سے بس آخری جملہ دیکھ کر میں شاہ جی قبلہ کے مائک والے کرتا ہوں خوش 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 جی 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 بھائی بھائی آپ کا حکم ہے شاہ جی اس دن یوکے تو غوث پاک پاک دی دربار سے جا رہے سن تے آخری میں اپنی یاد آ گئی اور نرتے بھی آئے لیکن حکم دی تعمیر ایک ایک جملہ حضور دی اجازت نال حضرات بچپن سے جس ویلے سکول چ داخلہ لیا تے پنجویں کلاس جا کے تھوڑا جا اردو پڑھن دی ہوش آئی تے دیوار تے لکھیا ہے صفائی مس ایمان ہے شاہ جی پھر سکول ہائی سکول میں چلا گیا صفائی نصف ایمان ہے درسگاہ میں گیا صفائی نصف ایمان ہے جو نصف ایمان ہے وہ تو بچوں کے سینوں میں رکھتے ہیں علی کل ایمان ہے علی کل ایمان ہے اے ممبر شریف والے تو آڈے دے بھی انہی محبت بن دیئے سبحان اللہ تو کیا چاہتے ہیں میرے مرشد کا حکم ہے میں اتمن تعمیر کر رہا ہوں رب کعبہ کی عزت کی قسم آپ کا حکم نہ ہوتا تو میں صرف چہرہ دیکھ کے ہی رج گیا ایسا شیر ہے میرے پیر دا لیکن ہاتھ نیچے نہیں ہاتھ بلند کر کے آپ سونے دا حکم ہے میں ٹال نہیں سکتا اللہ میں چار محمد میں چار احمد میں چار کتابیں بھی چار سمتیں بھی چار مشرق میں چار شمال میں چار جنوب میں چار مغرب میں چار حقیقت میں چار بکت میں چار سورج میں چار زمین میں چار اذان میں چار مؤذن میں چار منبر میں چار نماز میں چار بکی شریف کے بکی میں چار ہاتھ نیچے نہیں جس کا عقیدہ ہو وہ ہاتھ بلند کر کے بولے گا صدق کا تاجدار تو سکرہ حق چار یار حق چار یار جس کے سینے میں میرے نبی کریم کے چاروں یاروں کا جتنا پیار ہوگا اس کا ہاتھ اتنا بلند ہوگا شادی نکاح ڈالیے گا ان کے مقدر سجا دیجیے گا ان کی قسمت
ਬੋਲੋ ਮੇਰੇ ਯਾਰ ਮੈਂ ਖੋਲ ਯਾਰ ਮੈਂ پورا منڈی بہت دن میرے حوالے کر دے میں کچھ نہ آکھاں لیکن یہ چار نظر نیاز ایک ابو بکر پاک کے نام کا ویڈیو لے ذرا ویڈیو بنا ویڈیو بنا ویڈیو بنا ویڈیو بنا ویڈیو بنا چودھریاں نے میراثی ویلا وکھاندے وکھاندے تے میں تے صحابہ دا میراثی بن کے کھلوتا کھلوتا میں وڈی ویل کیوں نہ وکھاوا کوئی بندہ ویکھ رہا ہے مینوں کسے نے کوئی غرض نہیں کوئی غرض نہیں جو چا وچ اے دوج پہلے پہلی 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 پہلا نام صدقہ صدقہ جناب صدیق اکبر پاک دا دوجا جناب فاروق اعظم پاک دا تریجا جناب عثمان پاک دا اور چوتھا مولا علی پاک دے نام دا دتا ہے ادھر ہاتھ تھلے نہیں خدا دی عزت دی قسم میں سونے سید دے قدماں تے ہاتھ رکھ کے جملہ دینا چاہنا حوض کوثر دیکھنا اذان فجر اذان ظہر اذان عصر اذان مغرب اذان عشاء یہ زیر زیر کا کی کے کو ظاہر کرتی ہے حوض کوثر کوثر کا حوض کوثر لقب ہے سید زہرا کا اس حوض سے ارے خیرات اس کو ہی ملے گی جس کے پہرے دار چار ہوں گے ایک کا نام میرا ابو بکر ہے ایک کا نام میرا عمر ہے ایک کا نام میرا عثمان ہے ایک کا نام مولا علی ہے ہاتھ تلے نہ رکھ ایک اور یاد چوک کے بول آج چیلیا والا شریف سے تیری آواز پکی شریف تک چلی جانی چاہیے صدق کا تاج جی سلام ہو سلام ہو آپ کو میں تو سمجھتا تھا صرف یو کے بڑے ہمارے صحابہ کی عزت کے لیے لوگ بولتے ہیں آج ثابت ہو گیا کہ حضرت حافظ الحدیث نے جو عقیدہ دیا ہے وہ سچا ہے ہاتھ نیچے نہیں ہاتھ لگ کر کے بول صدق کا تاج دار صدق کا تاج دار صدق کا تاج دار عدل کے پہرے دار سخا کا لمندار اور ہے در قرار ہے جن کو ان سے پیار بولو میرے یار اگلا شیر اگلا شیر اگلا شیر شاجی اگلا شیر آپ کے قدموں پہ ہاتھ رکھتے ہوئے سنو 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 ارے یہ سارے بھیجتا ہے سنو ارے یہ سارے بھیجتا ہے رب حضور کے سلام ان پہ روز و شام سلام بے شمار بول میرے آخری شیر آخری شیر آخری شیر آخری شیر او میرے ببر شیر ببر شیر ببر شیر ببر شیر
ਮੇਰਾ ਆਖਰੀ ਸ਼ੇਰ ਮੇਰੇ ਬਾਬਾ ਦੋ ਸਜੀ ਸਜਦ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਬੈਠੇ ਚਿਹਰੇ ਤੱਕ ਲੋ ਚਿਹਰੇ ਤੱਕੋ ਜ਼ਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਲਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਜੇ ਚਿਹਰੇ ਤੱਕੋ ਬਸ ਨਜ਼ਰਾਂ ਤੇਰੀ ਰੱਖੋ ਵੇਖੋ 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 ਜ਼ਰਾ ਵੇਖੋ ਜ਼ਰਾ ਹੁਣ ਫਿਰ ਸ਼ੇਰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤਵੱਜੋ ਰੱਖੀ ਮੈਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸਭਿਨ ਕੇ ਹੈ ਜ਼ਮਾਨੇ میرے آقا کے سبن کے ہیں زمانے سبن کے ہیں خزانے ان کو خدا نے اور خود مصطفیٰ نے دیے ہیں ان کو اختیار بول میرے یار حق چاریا شکریہ تعریف کے محتاج نہیں آل محمد جدے بے ہوش ہوندے ہو جاؤ جے کوئی شہید ہوندا تے ہو جائے میں عقیدہ دینا چاہنا تعریف کے محتاج نہیں آل محمد پھولوں کو کبھی عطر لگایا نہیں جاتا پھولوں کو کبھی عطر لگایا نہیں جاتا دین کا شریف دین آتی فشل دکان سے چلے جو پھول خریدو پھول تے مل جان کے پلاسٹک دے اتے خوشبو نہیں لبے گی کسی باغیچے چلے جاؤ جیسا پھول توڑو گے ویسی ہی رنگت ہوگی ویسی ہی خوشبو ہوگی گلاب توڑو گے تو رنگت گلاب کی ہوگی خوشبو بھی گلاب کی ہوگی چمیلی کا توڑو گے رنگت چمیلی کی ہوگی خوشبو چمیلی کی ہوگی رات کی رانی کا توڑو گے رنگت رات کی رانی کی ہوگی گلے باسی کا توڑو گے گیندے کا توڑو گے دن کے راجہ کا توڑو گے مالی تے ہے کوئی نہیں تے نے مینوں نام یاد کوئی نہیں لیکن توجہ رکھوں کیونکہ میں سیدہ بادشاہ دے مائک والے کرنا ہے جس نسل دا پھول ہوے اسی دی رنگت ہے اسی دی خوشبو ہے حسنین او پھول نے جنہ چ رنگت بھی میرے رسول پاک دی تے خوشبو بھی میرے رسول پاک دی حضرات محترم یقیناً یہ ماحول ایسا ہے جب سے قبلہ حضور حجت علیہ السلام کی آمد ہوئی ہے محفل کا ماحول ہی کچھ اور ہے ٹھیک ہے جوان تے جوان اتھے تے بابے نہیں مان آج کی محفل میں سلمان محمدی کی نشانی دیکھی جب لیا نام نبی تڑپ کر میں نے سنیوں کے ضعیفوں میں جوانی دیکھی شاہ جی قبلہ آپ سلامت رہیں آباد رہیں کبھی عزت رسول کانفرنس ہو کبھی حق چار یار کانفرنس ہو کبھی مولا علی کی طرز زندگی منافقت کی موت ہو کبھی حسنین کریمین کی ذات ہو دفاع کرنے والا سنیا دا ببر شیر مینو یاد ہے میں فرسٹ ایئر دا اسٹوڈنٹ سا تے میں ایسی کالج بہاولپور پڑھدا سا تے آپ دا بیان بڑی دیر دی گل میں ہوں آپ 41 سال دا ہو گئے بڑی دیر دی گل ہے یہ منڈی سزمان میں شاہ جی دا بیان ہو کہ کیا بات ہے جناب ببر شیر سیٹ تے بیٹھے ہو میرا دل کرے بس آنکھوں میں اشارے ہو گئے تم ہمارے ہم تمہارے ہو گئے اللہ تعالیٰ آپ کا سایہ ہمارے سروں پہ سلامت رکھے میرے پاس لفظوں کا ذخیرہ نہیں 15 سال سے مسلسل محفل سج رہی ہے شاہ جی آپ کا بڑا انتظار تھا کہ آپ آئیں تو کہندے نے 12 سال بعد تروڑی دی بھی سنی جاندی ہے چلو ساڑی 15 سال بعد ہی سنی گئی سنی ضروری پوری بزم کی طرف سے میں پورے چیلے والا شریف کے احباب کی طرف سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کوئی لفظوں کا ذخیرہ نہیں ہے اور خوش آمد نہیں ہے لوگ کی کہنے نے تو صدا دی خوش آمد بڑی کرنا ہے میں کہ تیرے پیو دی کراں تیرے کو لبدا کوئی نہیں تے صداد کو تو جنت لبنی ہے بہت شکریہ میں یقیناً ایک نعرہ لگاؤ اور میرے مرشد کریم سنیا دا شہنشاہ میرا پیر سید عرفان شاہ صاحب میں ملتمس ہاں حضور حجت علیہ السلام اگے کہ میں میرے کو کوئی لفظ نہیں کہ میں انہوں کروڑ کروڑ کے کو پیش کر سکا اتنا کافی ہے کہ یہاں آپ پہ چل کے آنا اور پیار کرنا کل قیامت کا دن ہو شاہ جی نظر ساڈے تے پہ جائے تے ساڈی بانہ پھڑ دینا ویسے نہ بھی پھوڑو گے تو اسی قدمی لگنے والے لوگ ازوں تے چھڈنا کوئی نہیں حضرت عظیم وقار میں ایک نعرہ مار کر حدیث نے مطلب نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ سنیا دا شہنشاہ عرفان
شیر چھوٹا ہوتا ہے ببر شیر بڑا ہوتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. الحمدللہ الذی لا مانع لحکمہ ولا ناقض لقضائہ والصلاۃ والسلام علی سید انبیائہ وسند اولیائہ واحبابہ المعارضین لاعدائہ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لتؤمنوا باللہ ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بکرۃ واصیلا. صدق اللہ العلی العظیم. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم صلاۃ وسلاما علیک یا رسول اللہ صلاۃ وسلاما علیک یا حبیب اللہ مولای صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجم فإن من جودك الدنيا ودرتها ومن علومك علم اللوح والقلم أبان مولده عن طيب عنصره يا طيب مبتدئ منه ومختتم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم ثم الرضا عن نبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم والآل والصحب ثم التابعين لهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم. الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله وآزم شانه وآتم برهانه کی حمد و ثنا حضور قائد المرسلین سید النبیین سید العالمین امام الاولین والآخرین جناب محمد مصطفی احمد مجتبی صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود و سلام کا ہدیہ پیش کرنے کے بعد معزز مکرم محترم سامعین حاضرین اہل اسلام اہل سنت و جماعت عاشقان مصطفیٰ و محبان اولیاء چیلیاں والا ضلع منڈی بہاؤالدین میں یہ عظیم الشان محفل مدحت مصطفیٰ 15 سال سے منتظمین اس کا اہتمام کر رہے ہیں. امسال زینت القراء جناب قاری غلام حسین صاحب حسینی حافظہ اللہ تعالی ان کے توسط سے مجھے پیغام ملا کہ اس محفل میں مجھے یاد کیا جا رہا ہے. لاہور میں میرے مکان پر مجھے قاری صاحب قبلہ ملے. میں نے وعدہ کیا انشاءاللہ حاضر ہوں گا. آج رات کو کراچی میں تاجدار ختم نبوت کانفرنس میں حاضری تھی. صبح 10 بجے کراچی سے میں لاہور پہنچا ہوں اور لاہور سے گاؤں آیا اور ابھی آپ حضرات کی خدمت میں حاضر ہوں. منتظمین کے لیے دعا گو ہوں
براہ راست ان سے ملاقات نہیں ہوئی، اس واسطے مجھے زیادہ کا نام بھی یاد نہیں ہے. اور قاری صاحب میرے میزبان تھے، قاری صاحب تلاوت کر رہے تھے، لہذا میں تو خود ہی اسٹیج پر آ گیا، کوئی پروگرام کا بھی پتہ نہیں تھا کہ کیسے ہوگا. مگر بڑی خوشی ہوئی کہ ہمارے ملک پاکستان سے بہت ہی خوبصورت نعت شریف پڑھنے والے خالد حسنین خالد چکوال کے یہ سالے نوجوان عرصہ دراز سے ان کی نعت سنتے ہیں، پوری دنیا میں نعت شریف پڑھتے ہیں اور ان کی نعت شریف سے ایمان تازہ ہوتا ہے، بہت محبت سے پڑھتے ہیں. اور ہمارے نقیب محفل افتخار رضوی صاحب، وہ تو ایک اللہ کے فضل سے پورے بجلی گھر کے برابر کرنٹ پیدا کر دیتے ہیں. جو بھی پیغام ان کی زبان سے ہوتا ہے، حب اہل بیت کا ہو، حب صحابہ کرام کا ہو، یا نبی کریم علیہ السلام کے میلاد پاک کا پیغام ہو، بہت محبت سے رضوی ہیں اور سچے رضوی ہیں. اللہ انہیں سلامت رکھے. ان حضرات نے ایسی پاکیزہ محفل سجائی اور عظیم اجتماع میرے لیے یہ باعث سعادت ہے کہ میں اس محفل میں حاضر ہوا. بہت دیرینہ دوستوں سے، کارکنان سے ملاقات ہوئی. ہمارے علاقے کی مشہور شخصیت پیر طریقت سید قیصر عباس شاہ صاحب مدظلہ بھی تشریف فرما ہے. دیگر سادات کرام پنجن شریف سے ابھی ملاقات ہوئی، تشریف فرما ہے. اللہ تعالیٰ جل شانہ دارین کا اجر و ثواب آپ کو عطا فرمائے. محترم حضرات، مجھے 1975 میں پہلی دفعہ میں نے باقاعدہ مسجد شریف میں خطبہ جمعۃ المبارک دیا. 25 سال پچھلے، 2000 سے پہلے، اور 17 سال اس کے ہو گئے باقاعدہ. یعنی 40 سال خطابت کرتے ہوئے مجھے گزر چکے ہیں. باقاعدہ خطبہ جمعہ دیتا ہوں، آج بھی وہ ڈیوٹی دے رہا ہوں. اس سے بھی کوئی 5-7 سال پہلے اپنے بزرگوں سے قرآن پاک کا جو پیغام سیکھا تھا، آج بھی الحمدللہ وہی پیغام پیش کر رہے ہیں. اور جیسے عقیدہ اس پر بچپن میں تھا، آج بڑھاپے میں بھی اسی عقیدے پر ہوں اور وہی پیغام رکھتا ہوں. 'چیلیانوالا شہر میں آپ کے جو خطیب تھے علامہ مولانا قاری محمد عارف صاحب مرحوم و مغفور، میں آ رہا تھا، مجھے ان کے خاص بات یاد آئی. ہمارے گاؤں کو مدرسے کی طرف جو راستہ جاتا ہے، اس پہ میرے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا وہ حجرہ مبارک تھا جہاں وہ بیٹھتے تھے. آج بھی ہے، زمین سے کوئی 6 فٹ اونچا کر کے اس کو بنایا گیا. ذرا ان کی تبرکات بھی رکھے گئے ہیں، لیکن اس وقت وہ زمین کی سطح پر تھا. قاری صاحب ایک فریم لائے، گھر سے ہی کتابت کروائی ان کی، یعنی اپنے ہاتھ کی کتابت کی ہوئی تھی، اور اس پر فارسی میں انہوں نے بزرگوں کے لیے ایک کلام لکھا. میرا بچپنا تھا، سامنے ان کے بیٹھ کے انہوں نے فارسی نظم پڑھی. آخری مصرع، بلکہ دونوں مصرے شعر مجھے آج بھی یاد ہے، انہوں نے پڑھا تھا، عارفہ مردان حق را شو غلام. عارفہ وہ خود عارف تھے نا، اے عارف اس کو کہتے، جیسے کریمہ میں بخشا کہتے ہیں، یہ الف استغاثہ کا ہوتا ہے نا، ندائیہ. انہوں نے پڑھا، عارفہ مردان حق را شو غلام، تا شبی مقبول اندر خاص و عام. کہ اے عارف، اللہ کے بندوں کے غلام بن جاؤ
تاکہ دنیا میں خاص و عام میں اللہ تعالیٰ تجھے قبولیت کا شرف عطا فرمائے. تو میں جب اس گاؤں کی طرف اندر کے راستے سے یہاں اس راستے سے آیا ہوں, ارادہ تھا ادھر سے آنے کا, تو ایک دوست نے بتایا یہ راستہ پورا صحیح نہیں ہے, یہ راستہ اچھا بن گیا تو ادھر سے میں. تو قاری صاحب کا تصور میرے سامنے, بہت خوش لباس, آج کل لوگوں کو لباس پہننے کا بہت ذوق آ گیا ہے. آج سے 40 سال پہلے جن لوگوں کو پتا تھا لباس کیسے پہنا جاتا ہے, قاری صاحب ایسے آ گیا. خوش لباس, خوش مزاج, خوش ذوق, اور بزرگوں کے سامنے روتے ہوئے جب انہوں نے کلام پڑھا تو اللہ مجھے پتا چلا کہ بڑا فیشنیبل قاری ہونے کے باوجود اندر دل عقیدہ اس کا بھی خوش عقیدہ ہے, خوش عقیدہ شخصیت. یہ اس گاؤں کے وہ امام اور عالم دین تھے جن کا خاندان اور بھی علماء ہیں, مگر قاری صاحب کی بلند یاد جب مجھے آئی تو میں نے یہ خیال کیا کہ ان کی روح کے لیے میں یہ جملہ ضرور عرض کروں گا جو میرے ذہن میں آیا ہے. آج اس گاؤں میں میں حاضر ہوں اور یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ 40 سال سے زیادہ عقیدہ کی تبلیغ, شان رسالت کا بیان, شان صحابہ کا بیان, شان اہل بیت کا بیان, شان اولیاء کرام کا بیان, جس ڈگر پہ ہم نے سیکھا, جس نہج پہ سیکھا, آج اتنا عرصہ گزرنے کے دوران ہزاروں مد و جزر اور نشیب و فراز آئے, دنیا نے کہا بڑی سختی کر رہے ہیں, لیکن 40 سال بعد الحمدللہ میں دیکھ رہا ہوں اپنی آنکھوں سے کہ اڑا لی کمریوں نے, توتیوں نے, اندلیبوں نے, چمن والوں نے مل کر لوٹ لی طرز فقہ میری. آج جو کہتے تھے کہ عرفان شاہ بڑی سختی کرتا ہے تو پتہ چلا آپ کو کہ سختی ضرور کرتا ہے, پر جہاں سختی کا مقام ہوتا ہے اور جہاں نرمی کا مقام ہو وہاں نرمی ہوتی ہے. اشداء علی الکفار رحماء بینہم, یہی قرآن کا معیار. اہل اسلام 40 سال سے یہ پیغام آپ کو سنایا تھا کہ اس امت کا علاج, اس کے دردوں کی دوا اور علاج اسی بات پہ ہے کہ یہ امت اپنے محبوب کی غیر مشروط وفاداری کرے. آج چاروں طرف اس عقیدہ کی گونج ہے, علماء بیان کر رہے ہیں, اور میں خوشی سے ہی پھولا جاتا ہوں. بیماری میں مجھے پتلا ہونا تھا اور موٹا ہو جاتا ہوں, کیونکہ جب نظریہ پھلتا پھولتا نظر آتا ہے تو بندے کو خوشی ہوتی ہے. آج گونج ہے, کسی کو خیال نہیں کہ یہ سختی ہے. کیوں؟ اس کے پیچھے 40 سال کی وہ گوٹی ہے, آبیاری ہے, جو فکر را کی روشنی میں پوری دنیا کے سامنے اس کی تشریحات ہے. گرامی قدر حضرات, ہم جب بھی کوئی جملہ بولتے تو دوستوں کو ضرور خیال ہوتا, بلکہ یہ علاقہ تو خاص طور پر یہ خیال کرتا کہ شاید وہ تشدد ہے, مزاج میں کچھ ایسی بات ہے. دوستو آپ کبھی مری جاتے ہوں گے, مری ہل مری جو وہاں موسم ہے ٹھنڈا ہوتا ہے, برف باری ہوتی ہے, آپ دیکھنے بھی جاتے ہوں گے, اس کا جو بھی موڑ آئے اس میں بڑا شیشہ لگا ہوتا ہے, بڑا سا شیشہ لگا ہوتا ہے, دوسری طرف سے آنے والی گاڑی دکھاتا ہے, یہ بتاتا ہے کہ خطرہ ہے, سنبھل کے چلو, آنے والا راستہ بھی دیکھو. تو کوئی ڈرائیور اس بات کا غصہ کرتا ہے کہ یہ کیوں لگایا آپ نے, ہمیں موت کیوں دکھاتی ہو, ہم روڈ پر ہیں, ہماری آنکھیں نہیں ہیں, آنکھیں ہیں مزید روشنی کے لیے لگائی جاتے ہیں. آپ
کو مارنے کے لیے نہیں لگائے جاتے، آپ کو بچانے کے لیے وہ لگائے جاتے ہیں۔ ارے جب ہم بیان کرتے ہیں کہ رسول پاک کی عظمت کے بغیر امت میں روح نہیں رہے گی، عظمت کے عقیدہ کے بغیر امت میں روح ہو جائے گی، اور عظمت یہ ہے کہ ان کے بارے میں صراحتن کوئی بے ادبی کی بات کرے یہ تو دور کی بات ہے۔ اگر کوئی شخص رسول پاک کی نالین شریف کی توہین کرے تو اس کے اندر بھی ایمان نہیں ہے۔ آج تو آپ ہر خطیب سے سن رہے ہو، 40 سال پہلے کا خطبہ یاد کرو، کیا فتاوی عالمگیریہ کی روشنی میں میں نہیں ہے بتاتا رہا آپ کو کہ لو قال للہ للنبی نوائل یکفر، جو مصطفیٰ علیہ السلام کی نالین شریف کو جوتی مبارک کو جتڑی کہتے وہ بھی مسلمان نہیں رہتا۔ محبت سے کہو اللہ کی نہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کی نہیں، صفات مبارکہ کی نہیں، آپ کے اقدام عالیہ سے جو نالین شریف لگ جائے، جس میں اقدام عالیہ آ جائیں اس نالین کی یہ شرط ہو جاتی ہے کہ اگر صیغہ تصغیر سے اسے یاد کیا جائے تو بندے کے اندر ایمان نہیں رہے۔ یہ کیا بات ہے حضور کی تو شان بیان کرو، یہ نالین کی تو انکرنے سے کفر ہو جاتا ہے بندہ۔ اور فرمایا یہ بکی کے علماء کا فتویٰ نہیں ہے، فتویٰ عالمگیریہ میں لکھا ہے، فتویٰ عالمگیریہ 500 علماء ہند نے ترتیب دیا، اور آج کل کے دور کی بات بھی نہیں، 400 سال پہلے ترتیب دیا۔ یوں بھی نہیں کہ ان کو بھی کوئی بلڈ پریشر تھا جس کے تحت انہوں نے ایسے گرم گرم مسئلے لکھ دیے، بڑے باہوش علماء تھے، ملا جیون کی طرح تھے، صاحب نور اقبال کی طرح ٹھنڈے بالکل مزاج، لیکن ٹھنڈا مزاج ہونا اور بات ہے، ایمان کی گرمی اور بات ہے۔ ہوتی حرارت ایمانی کے بغیر تو کوئی شخص اپنی زندگی کا ثبوت ہی نہیں دے سکتا۔ فرمایا یہ تو ہے نالین شریف کی توہین کرنے والے کا حال کہ وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، لیکن عزت کا حال دیکھنا، یہ تو یہ بھی ایک عزت ہے کہ توہین نہ کرنا، لیکن شرف دیکھنا ہے اس کا تو شرف دیکھو۔ رسول پاک جب معراج کی رات عرش اعظم پر تشریف فرما ہوئے تو دل میں ارادہ فرمایا کہ میں اپنے نالین اتار دوں، اس لیے کہ اللہ کا عرش محبت انوار رحمت کر دیے رب کی، بلکہ وہابیہ کے نزدیک تو اللہ عرش پر بیٹھتا ہے، یہ باقاعدہ ان کی تقریر ہے، الرحمن علی العرش استوا پر، ابن تیمیہ کا سسولہ پھاٹ کے کہتا ہے کہ اللہ عرش پر بیٹھتا ہے، یہ اس کا عقیدہ ہے، جبکہ ہمارے علماء کا یہ عقیدہ نہیں ہے، اللہ بیٹھنے سے پاک ہے، بیٹھتا وہ ہے جس کا یہ دھڑ ہوتا ہے، جس کا جسم ہوتا ہے، اور خدا کا جسم نہیں، عرش کا جسم ہے، اللہ جسم سے پاک ہے، کیونکہ جس کا جسم ہوتا ہے اس کی کوئی حد بھی ہوتی ہے، نہ اللہ کی کوئی حد ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یوں نہیں ہے اللہ کی مثال کے جیسے وہ کرسی پر بیٹھا ہے تو اللہ کرسی پر بیٹھتا ہے، اللہ عرش پر بیٹھتا ہے مطلب ہے بیٹھ گیا تھا، یہ سمجھا ابن تیمیہ نے، اور وہ کہتا ہے کہ عرش اعظم پر رب بیٹھتا ہے، لہذا اس کے ساتھ کسی کی شان کا کوئی اندازہ قیاس بیان نہ کرو۔ علامہ قاضی یاد رحمہ اللہ نے الشفاء بتعریف حقوق المصطفیٰ میں یہ مسئلہ لکھا کہ اللہ عرش پر بیٹھتا نہیں، اس کے انوار اترتے ہیں عرش پر، یہی معنی ہے الرحمن علی العرش استوا کا، لیکن فرمایا جو انوار اللہ کے عرش پر اترتے ہیں وہ انوار صفات ہیں، اور جو محمد رسول اللہ کے سینے پر انوار ربانی اترتے ہیں وہ انوار صفات نہیں انوار ذات ہیں، اس لیے عرش محبت صفات ہے، محمد کا سینہ محبت ذات الہی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ
سلطان الہند حضرت خواجہ معین الدین اجمیری رحمہ اللہ آپ نے اپنے خطبات میں ارشاد فرمایا, حضرت نظام الدین محبوب الہی نے آپ کا خطبہ نقل فرمایا, خان صاحب فرماتے ہیں کہ جو محبت تجلیات ذات مطلق ہے, کائنات کی ہر چیز اس کے وجود کا طواف کرتی ہے, اسی لیے حضرت خواجہ معین الدین اجمیری فرماتے ہیں اللہ کا عرش محبت انوار صفات ہے, لیکن حضور کا وجود محبت انوار ذات ہے, اس لیے عرش اعظم بھی پابند ہے کہ وہ محمد رسول کا اللہ کی ذات کا طواف کرتا ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, یا رسول اللہ حق چار, یا علی زندہ باد. نعرہ شریف جب بھی آپ لگائیں گے, کیونکہ اب پتہ چل جاتا ہے سارے ملک جو بھی محفل ہوتی ہے تو پتہ نہیں کہاں کہاں لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں, یہ بڑا عجیب دور آ گیا. تو اگر رات بھر میں نے کراچی والوں کو 4 بجے تک جگائے رکھا تو آپ کو آہستہ بولنے کی اجازت دوں تو کہتے ہیں کہ اپنے علاقے کی رعایت کرتے ہو, ہماری انتڑیاں نکالتے ہو, آپ کے زور زور سے بلاتے ہو ہمیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, نعرہ غازی. اور میرا دل کر رہا ہے کہ شیخ القرآن ابو الحقائق علامہ عبد الغفور لاروی رحمتہ اللہ علیہ کا وہ خطبہ مبارک آپ کو سناؤں, جو جس طرح بچے بیٹھے ہیں سامنے اس طرح اسی عمر میں جیسے یہ بچہ سب سے آگے بیٹھا ہے, یہی عمر تھی میری, میں نے ان کا خطاب سنا سامنے بیٹھ کر. حضرت فرماتے تھے کہ جڑ ہر درخت کی اصل ہے, اور درخت کو یہ ادراک ہے کہ میں جڑ کی وجہ سے سبز ہوں, لہذا اس کی سب ٹہنیاں حتیٰ کہ پھل پھول والی ٹہنیاں اپنا سر جھکاتی ہے جڑ کے اوپر, اور یہ بتاتی ہے کہ میرا پھلنا پھولنا تیرا نہیں منت ہے, لہذا جھک کر تمہیں سلام کرتا ہوں. اللہ کا عرش بھی اور خدا کا قلب بھی محمد کی حقیقت کو جانتا ہے, ہمارا ہونا ہمارا قائم رہنا یہ ذات محمد کی برکات ہے, عرش بھی جھک کر مصطفیٰ کو سلام کرتا ہے اور بیت اللہ بھی مصطفیٰ کی ذات کرتا ہے. نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, ہوتے کہاں خلیل و بنا کعبہ و منا, لولا والے صاحبی سب تیرے گھر. زور سے کہہ دو سبحان اللہ. تو حضور نے بھی خیال فرمایا یہ عرش اعظم ہے, نالین شریف کو اتارے, اتارنے کے لیے کوشش فرمائی. علامہ اسماعیل لبانی کے لفظ میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں, مصر کا وہ محدث جس کو امام احمد رضا بریلوی نے بھی حجیہ عقیدت پیش کیا ہے, علامہ اسماعیل لبانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں ذل عرش لم یوزم بخلق نعالہ, موسیٰ کلیم اللہ کو وادی مقدس سوا کا حوالہ دے کر فخلا نالی کا حکم ہوا کہ یہ آبادی بڑی وادی برکت والی ہے, اپنے نالین اتار کے آئیے. فرمایا جب صاحب عرش نے نالین اتارنے چاہے عرش پر جانے کے لیے, فرمایا تکلیف نہ فرمائیے, اس لیے کہ عرش اپنی زبان میں مجھ سے خود کہہ رہا ہے کہ محبوب سے کہہ دے مالک اپنے نالین سمیت مجھ پہ جل. تو میں منکرین کو یہ دعوت فکر دیتا ہوں, اس لیے نہیں دیتا کہ مجھے شوق ہے کہ وہ سب کافر ہو جائیں. یہ منڈی والے سارے بھائیوں کو بھی یہ شک تھا مجھ پہ کہ شاہ میں ہر وقت کافر بناتا رہتا ہے. میں نے کہا بے وقوفا, وہ شیشہ اس لیے لگایا جاتا ہے
اس لیے نہیں کہ ڈرائیور سارے ڈر جائیں، اس لیے کہ جاگ جائیں اور گرنے سے بچ جائیں۔ ہم بھی آپ کو بتاتے رہے کہ ان کے پر نالین کی توہین سے بندہ کافر ہو جاتا ہے، تو آپ کو کافر بنانا مقصد نہیں تھا، کفر سے بچانا تھا۔ کہ جب پتہ چل جائے خطرے کی جائے تو ادھر جاؤ ہی نہیں، جب پتہ چل جائے یہاں گرے گا بندہ 14,000 فٹ کی بلندی سے نیچے جا گرے گا تو محتاط ہو جاتا ہے، محتاط ہو جاتا ہے۔ جب پتہ چل جائے کہ یہ کلمہ کفری ہے تو مسلمان تو اس کے قریب ہی نہیں جاتا۔ تو ہم کیا بتاتے رہے، یہ کیا سمجھتے رہے، تشدد ہو رہا ہے، تشدد ہو رہا ہے، گستاخوں کو۔ اگر آپ گستاخ نہیں ہیں تو تشدد نہیں ہو رہا۔ سوچو نا یہ کیا فلسفہ ہوا، لو جی اتنی سختی کر دی۔ تو میں کہا تمہیں اتنی نرمی کی ضرورت کیوں ہے؟ کہا میرا چاچا ہے۔ شاہ جی آپ کو کیا پتا میرا چاچا ہے؟ میں نے کہا چاچے کو چھٹ، گستاخ ہے۔ کہا ہے تو صحیح پر ہے چاچا۔ میں نے کہا تیرے چاچے کا میں کیا کروں، چاچا تو نبی پاک کا بھی ہو تو رب کہتا ہے حبیبہ تبت یدا ابی لہب وطب، چاچا بھی ہو اور تیرا گستاخ ہو پر اللہ کو برداشت نہیں۔ زور سے بولو آخر تک سب آوازیں بلند بولو، یا علی یا غوثیہ دستگیر، عرفان شاہ عرفان شاہ عرفان شاہ عرفان شاہ۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، اس راستے میں غیروں نے نہیں اپنوں میں بھی کوئی کمی نہیں چھوڑی، اپنے بھی خفا مجھ سے، بیگانے بھی ناخوش، لیکن میں زہر حلال کو کبھی کہنا سکا قند، جو زہر ڈالا گیا تھا پاک کنویں میں ہم نے کبھی اسے قند یا گل قند نہیں کہا، زہر کو زہر کہا اور یہ بتا دیا کہ اگر گستاخی کا زہر مومن کے چشمے صافی کے اندر پایا جائے گا تو یہ ملت کے لیے ہلاکت ہوگی۔ ملت اسی دن پوری کائنات میں اپنے تشخص سے ملنی کے ساتھ اپنا وجود برقرار رکھے گی، جب ملت کے قلوب میں محمد عربی کی عظمت ہوگی، کیونکہ یہی اسے توحید کی عظمت بتائے گی، یہی ہے اسے انسانیت کی عظمت۔ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، یا رسول اللہ، یا علی، یا علی، یا علی۔ تو دوستو جو ساعت عظمت والی ہے اس کے کپڑے بھی عظمت والے ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ، اس کے نالین بھی عظمت والے ہیں، وہ جن گلیوں سے چلتے ہیں وہ گلیاں بھی عظمت والی ہیں، جن مکانوں میں رہتے ہیں وہ مکان بھی عظمت والے ہیں، ان کا جو خاندان ہے وہ خاندان بھی عظمت والا ہے، سبحان اللہ۔ جن لوگوں نے یہ شرف حاصل کیا کہ ان کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے دائرہ اسلام میں آ گئے، فرمایا ان کے شرف کو تم کیا جانو، لا تمسن نار مسلما رانی او را رانی، جس مسلم نے ایک نظر محمد رسول اللہ کا چہرہ دیکھ لیا وہ جہنم کی آگ سے آزاد ہو گیا۔ اللہ زور سے کہو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ سنن نسائی اور جامع ترمذی میں یہ حدیث صحیح موجود ہے، ایک نظر جس مسلم نے رسول اللہ کو دیکھا۔ میں ایک دفعہ جھنگ گیا تو بڑا مبلغ تھا، سپاہ صحابہ کا بانی تھا جھنگ میں، اس کی ایک تقریر مجھے سنائی گئی، کہنے لگا دوسرا ابو بکر صدیق نہیں ہو سکتا پوری کائنات میں۔ تو عیدگاہ میں تقریر کرتے ہوئے سید غوث شاہ صاحب نے مجھے بلایا، وہاں پیر کوٹ سدھانا کے پیر پگاڑا کے سادات کا خاندان ہے، اس میں سے تھے سید غوث شاہ صاحب، وصال فرما گئے مجھے۔ کئی سال تک بلاتے رہے جھنگ کی عیدگاہ میں، پیر صاحب نے مجھے وہ تقریر سنائی تو میں نے پوچھا، میں نے کہا او ملا تو کہتا ہے ابو بکر صدیق کا ثانی نہیں ہو سکتا، عقیدہ میرا بھی ہے پر تجھ سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں کہ ابو بکر میں کیا بات ہے جس کی وجہ سے ان کا کوئی مثل اور ثانی نہیں ہے؟
سبحان اللہ کیا وجہ ہے سبحان اللہ سبحان اللہ یہ کہتا تو ہے تو جھنگ والوں سے ووٹ لینے کے لیے لیکن بتانا اس کی وجہ کیا ہے تو اس کی وضاحت اس کی تقریر میں موجود تھی اس لیے سب سے پہلے ابو بکر صدیق نے ایمان کے ساتھ محمد رسول اللہ کا چہرہ دیکھا صدقے یا رسول اللہ میں نے کہا پگلے جس کا چہرہ سب سے پہلے دیکھ لینے سے بندہ بے مثل ہوتا ہے وہ چہرے والا اس کی مثل کیسے کرے گا نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت اسی لیے ہمارے استاد گرامی استاد الاستاذ حضرت محدث اعظم مولانا محمد سردار احمد رحمۃ اللہ علیہ حدیث پڑھاتے ہوئے ہمیشہ ایک نعرہ لگواتے تھے طالب علموں سے کہ ان الوہابیت ہم قوم لا یاکلون وہابی وہ قوم ہے جن سے عقل لے لی گئی ہے کیوں کہ عقل ہوتی تو خدا سے نہ لڑائی لیتے یہ گھٹائیں اسے منظور بڑھانا تیرا ورفعنا لک ذکرک کا ہے سایہ تجھ پر ذکر اونچا ہے تیرا بول ہے بالا تیرا آپ سب لوگ ورفعنا لک ذکرک کا ہے سایہ تجھ پر کو حضور کی شان سمجھتے ہو نا اسی طرح ہے نا یہ حضور کی شان میں نہیں کہہ رہے اللہ یہ غوث پاک کی شان میں کہہ رہے یہ مصرع منقبت کا ہے یہ نعت کا ہے ہی نہیں کیونکہ حضور تو خود ورفانہ اللہ کا ذکر نکالے ہیں ان پر سایہ نہیں ہے ان کے ورفانہ اللہ کا ذکر کا سایہ غوث ثقلین پر صدقے یا رسول اللہ یہ ارشاد فرما رہے ہیں یہ باقاعدہ منقبت میں یہ شعر ہے یہ نعت کا نہیں ہے غور کرو دوستو آپ فرماتے تھے ان میں عقل نہیں اس لیے کہ عقل ہوتی تو خدا سے نہ لڑائی لیتے اللہ ان کی شان کو ہر آن بڑھاتا جاتا ہے یہ اس کوشش میں لگے ہیں کچھ چھپ جائے کمی ہو جائے حالانکہ علماء نے کیا لکھا تفسیر ساوی اٹھا کے دیکھو سووی یہ ساوی نہیں ہے جیسے چک بساوا ہے اس سے نہیں ہے یہ سواد کے ساتھ ہے سووی اور یہ سوبا سواد کے ساتھ جو ہے یہ مصر کا ایک شہر ہے جس کی وجہ سے یہ ساوی ہے تفسیر جلالین کے معشی ہیں یہ انہوں نے لکھا لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعدکم بعد اس آیت کریمہ کے تحت انہوں نے لکھا کہ من استخف بجنابہ ہو کافر ملعون فی الدنیا والآخرہ نبی کریم علیہ السلام کی شان کو جو گھٹاتا ہے یا گھٹانے کی کوشش کرتا ہے یا ذکر کرتے ہوئے جس کا چہرہ مرجھا جاتا ہے وہ بڑا ملعون کافر ہوتا ہے تو اس کے مقابل کیا لکھا فرمایا ایمان کی نشانی یہ ہے کہ جو نبی پاک کا ذکر کرے اس کا چہرہ کھل جاتا ہے کہ یا رسول اللہ اور جو ذکر سنے مومن تو اس کا چہرہ کھل جاتا ہے زور سے کہو سبحان سبحان اللہ زور سے کہو سبحان سبحان اللہ چہرہ کھل جاتا ہے اس کا دل بھی کھل جاتا ہے کل میں تقریر کر رہا تھا جیلم آپ کو کہ لوگ کہتے تھے بھائی جو وہاں ہے یہاں نہیں جو یہاں ہے وہاں نہیں تو کیا آپ سمجھ سکتے ہیں کہ میں 4 بجے تک کل گزرے کل 4 بجے میں جیلم تقریر کر رہا تھا اور رات 11 بجے میں کراچی میں تقریر کر رہا تھا اور آج ابھی میں آپ کے پاس تقریر کر رہا ہوں اور کل رات کو میاں چنو شہر میں خواجہ نظام الدین صاحب پیر نصیر الدین شاہ صاحب کے صاحبزادے حضرت صاحبزادہ نظام الدین جامی کی صدارت میں میاں چنو میں تقریر کر رہا ہوں انشاءاللہ کل پہنچوں گا وہاں پہ انشاءاللہ تو میں نے کہا بابیا اکھ بٹو کدھر مویا پی نعرہ رسالت نعرہ رسالت للکار ہے للکار سنیوں کا شہنشاہ جیتے رہو شاہ جی جیتے رہو میں نے کہا اکبر یہ تو مصطفیٰ کے غلاموں کی آنیاں جانیاں ہیں آگے آقا کا کیا شان ہے سمجھے ان کی تو یہ شان ہے سر عرش پر ہے تیری گزر دل فرش پر ہے تیری نظر اور ملکوت و ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تجھ پہ آیا نہیں
کھل جاتا ہے. اور میں تو اس مکتب سے تعلق رکھتا ہوں, اس سکول سے تعلق رکھتا ہوں, اس مشرب سے تعلق رکھتا ہوں کہ بعض صوفیوں کا طریقہ یہ ہے کہ روو یا رونے والا منہ بنا کے بیٹھ جاؤ, یا تھوڑا ہنسو اور زیادہ روتے رہو, یہ صوفیا کا ایک طریقہ ہے. لیکن غوث پاک کے مکتب میں کیا طریقہ ہے؟ آپ کا طریقہ ہے مریدہم وطب واشتح وغن. آپ فرماتے ہیں منہ کیوں بڑھا کے بیٹھے ہیں, ہس تے نچ تے گا. نعرہ غوثیہ تب تازہ دم رہے خوش رہے اور مویا کیوں جانے. تب ترجمہ کر تب کس کو کہتے ہیں؟ اس تب سے ہی تیب ہے جس کا کتاب کا نام رکھا ہوا ہے تھانوی نبی نشر التیب. تب خوش رہے وشتا وجد میں آ غنے مونا بنا گاندا گاندا اللہ بڑے مرید پیروں کو دیکھا ہے قریب سے جا کے روز جلسہ کرتے, کوئی نہ کوئی پیر تو ہوتا ہی ہے جس کی صدارت میں بولتے, جب بھی سپیکر ان کے آگے رکھتے ہیں تو مریدوں کو یہی کہتے ہیں کہ ساڈا بھی دھیان رکھنا, اپنا بھی رکھنا, بے عزت نہ کرا دینا, میرے بدنام نہ کرا دینا. کلا پیر 1438 سالاں وچ کلا پیر جڑا آخدا مریدا وف علما تشاف الاسم علی, جو چنے کر میری غلامی رکھ کیوں عبد القادر دا نام نکال جڑا. نعرہ غوثیہ نعرہ غوثیہ واہ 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 یا شہنشاہ بغداد کہو سبحان اللہ. ایک بابی مجھے کہنے لگا کہ تم غوث پاک کرتے رہتے, وہ تو ہمارے پیر ہیں, رفع یدین کرتے تھے, ہم بھی کرتے ہیں. میں نے کہا رکھنے نہیں غوث پاک, لینا چاہنے آدھا ہے نہیں ساڈے. میں کہا شیر دا ترجمہ کر دی, اس تو بعد تیرا اندر کھلوتا رہا تھا ٹھیک ہے, تو ترجمہ سن کے آدھا میں نے تو ٹائلٹ جانا پوچھی. میں کہا کیوں؟ کہ بس میرا میدا نہیں یہ برداشت کر سکتا. میں کہ تیرا میدا برداشت نہیں کر سکتا, اسا تو یہ پیر 1400 دا رکھے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, ہر مہینے سنبھال بھی کرنے آئے جی, 11th بھی دینے, انج بھی نہیں رکھے اب مدتوں یاد ہی نہ کریے, ہر مہینے 11th اور 11th شریف ہی ہو جی نہیں, انج الی لگی ہیں چیزاں لے آؤ. میں چھوٹا جا سا تھا, ایک مائی ساڑے پنڈ رابعہ بی بی بڑے بزرگ خاتون سن تاجت گزار, تے مینوں اج تک یاد ہے کہ انہاں کول پپل دے پتے ہوندے سن, انہاں اتے مکھن رکھ کے انہاں نے بزرگاں کے لیونا تے کہنا جی غوث پاک دی اے دے تے ختم شریف پڑھو. کموں بیش اس گل نوں 50 گزر گئے, میری عمر 59 سال ہو گئی. خدا دی قسم میں انہاں پتیاں دی جڑی تازگی ہے اون بھی نہیں بھولیا. انج رکھے ہے پیر بھائی, آکھو نا سبحان اللہ. پیر نو تسی لے لو, اج میرے بھائی دین کر دے. میں کہ پیر جو مرضی کرے, کیونکہ سمجھو سا کہ تو جو مرضی کرو. کیا بات ہے, وہ فال ماں تو کیا جی, تیرے کول ہونا ہی کچھ نہیں ہے, میرا نام لیندا رہو تے میں تینو وہ کرن ہی نہیں دینا جڑا رب نو پسند نہیں. عبد القادر کرتا رہو, تینو قادر دے بوئے تے لے کے. اور سچا مرید جڑا ہے وہ کبھی اللہ دی مرضی دے خلاف جان ہی نہیں لگا. یہ تقریر اس دی کیوں؟ اس واسطے کہ سچا مرید پورے پنجاب وچوں ڈھونڈو نا تے غوث پاک دا سچا مرید ہے حضرت سلطان باہو. صدقے
غوث پاک دے سچے مرید نے حضرت سید فاضل الدین گیلانی سرکار بٹالہ شریف حضرت میاں میر قادری رحمت اللہ علیہ غوث پاک دے سچے مرید نے حضرت بری امام سرکار رحمت اللہ علیہ غوث پاک دے سچے مرید نے حضرت شاہ مقیم قادری رحمت اللہ علیہ حضرت شاہ کمال کیتھلی رحمت اللہ علیہ سبحان اللہ اکھوں دب کے سبحان اللہ سبحان اللہ ان وفا المات شادی اجازت کولو کوئی نجائز فائدہ اٹھایا جنہاں دے نال لینا پے ایدا مطلب اے وے جڑا پورے کنٹرول وچ ہو کے غوث پاک دا نام لوے اونوں کچھ کرن ہی نہیں دیندے جڑا رب تو دور لے جائے اللہ اکبر اللہ اکبر لیکن ہے اسی دے مرید تا من کئی بندے آ جن جی فلانے بزرگ تے انجان کر دے تو تسی کیوں انج کر دیو جی اظہار کر دین دیو گل دا میں کہ غوث پاک جڑا اظہاری ہے ہی کوئی نہ آپ دا قصیدہ پڑھنا تے تین پتہ لگے ہر عالم تقریر کردا ہے مرید آسیو مسلمانوں اے ڈرو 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 وہ ڈرے یا نہ ڈرے آ دین ڈرو ڈر کے رہو کلا پیر غوث پاک مریدی لا تخف مریدی لا تخف مریدی لا خواب لا تخاف مجھے میرا بلہ بڑی ہی تو نرزہ کیڑی کر لے میں اللہ نعرہ غوثیہ یا شہنشاہ بغداد لہذا ان کی عزت بھی ہوگی عظمت بھی ہوگی وہ جس راستے سے گزر جائیں اس راستے کی بھی عزت ہوگی وہ جس شہر میں رہیں اس شہر کی بھی عزت ہوگی خالد حسنین صاحب نے مدینہ شریف کا کلام پڑھا نا تو اسی وقت میرے ذہن میں یہ حدیث پاک آئی بخاری شریف میں موجود ہے فضائل مدینہ میں یہ حدیث ہے سننا آپ کو سمجھ آئے گی کہ ہمارا نقطہ نظر کیا ہے ام المومنین صدیقہ کائنات صدیقہ بنت صدیق حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا حضور کی خدمت میں عرض کرتی ہیں یا رسول اللہ حضرت ابو بکر صدیق کو میرے والد کو سخت بخار ہے اور ابھی ایک خادم نے آ کے بتایا کہ حضرت بلال کو بھی بخار ہے نبی کریم علیہ السلام مسکرائے فرمایا عائشہ ان کے بخار کی وجہ سمجھتی ہو یا رسول اللہ مجھے پتہ نہیں بس بہت سخت بخار ہے پٹیاں ابھی میں نے ان کے ماتھے پر کی ہیں حضرت ابو بکر صدیق کے ماتھے پر بخار کم نہیں ہو رہا فرمایا ان کو مکے کی محبت کا بخار ہے مکہ چھوڑنا کوئی آسان وہ اگر درد میں ہیں تو میں بھی درد میں ہوں کیونکہ روئے زمین پر مجھے سب سے محبوب شہر مکہ ہے جہاں میں پیدا ہوا ہوں یاد مجھے بھی آتی ہے مکہ کی ابو بکر سے برداشت نہیں ہو رہی جدائی مکہ کی یا رسول اللہ پھر اس کا علاج کیا کریں میں علاج میں کروں گا کیونکہ میرا علاج میرے رب نے کیا ہے کہو سبحان اللہ عرض کی یا رسول اللہ پہلے بتائیں آپ کا علاج کیا کیا رب نے حضور فرماتے ہیں جب آخری بار میں کعبۃ اللہ میں گیا تو میری آنکھوں میں آنسو اور دل میں درد تھا یا اللہ یہ میرا محبوب شہر ہے میں اسے چھوڑ کر جا رہا ہوں تو اسی وقت میرے رب نے مجھ سے کلام کیا حبیب تجھے بہت درد ہے اس بات کا کہ تو اپنا محبوب شہر چھوڑ رہا ہے عرض کی بالکل مجھے یہاں سے جانا گوارا نہیں آپ حکم دے رہے ہو تو میں جا رہا ہوں فرمایا خوش ہو جا عرض کی کس بات پر مکہ چھوڑنے پر خوش ہو جاؤں فرمایا مکہ تیرا محبوب ہے جہاں میں تجھے لے کر جا رہا ہوں وہ تیرے رب کا محبوب شہر ہے سبحان اللہ صدقے یا رسول آج یہ بھی مسئلہ سمجھ لینا کہ مکہ محبوب ہے رسول اللہ کا مکہ شہر محبوب ہے رسول اللہ کا مدینہ منورہ محبوب شہر ہے محبوب کے الہ اللہ اکبر شاہ جی سلامت رہے آپ سبحان اللہ فرمایا میرے رب نے جب یہ کہا کہ میں اپنے محبوب شہر میں تمہیں جیل لے جا رہا ہوں اب مجھے بخار نہیں آتا کیونکہ یہ میرے پاس بات موجود ہے کہ میں جس شہر میں آیا ہوں اس شہر سے بھی زیادہ رب اس شہر سے محبت کرتا ہے جس میں رب نے مجھے بھیجا ہے اب اس کی حکمتوں کو سمجھو کہ کس طرح رسول اللہ کا مسکن مدینہ منورہ کو رب نے بنایا عرض کی حضور اب ان کا علاج آپ فرمائیے تو نبی پاک نے کیا علاج کیا بھائی
صحیح بخاری شریف، صحیح بخاری، یہ رجادی شجادی آگے پیچھے کچھ لوگ حدیثیں تولتے رہتے ہیں، ادھر بھی ہیں تھوڑے تھوڑے کسی نہ کسی محلے میں. حدیث کیسی ہے؟ میں نے کہا صحیح ہے، سری ہے، مرفوع ہے، متصل ہے، غیر مجروح ہے. اس سے پختہ حدیث بخاری میں اور ہے ہی نہیں جو میں پیش کر رہا ہوں. فخریہ احادیث ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے پاس جو میں آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں نبی علیہ السلام نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور فرمایا اللہم حبب الینا المدینہ کحبنا مکہ او اشد. یا اللہ ہمیں مدینہ محبوب کر دے، ہمارے دلوں میں مدینہ کی محبت پیدا فرما دے. حبنا مکہ تھا، جس طرح ہمارے دلوں میں مکہ کی محبت ہے، او اشد یا مکے سے بھی زیادہ شدید محبت مدینے کی ہمارے دلوں میں پیدا فرما دے. یا رسول اللہ سبحان اللہ. ایک مرتبہ زور سے کہو سبحان اللہ سبحان اللہ. سارا مجمع زور سے کہو سبحان اللہ. پھر زور سے کہو سبحان اللہ. کیوں؟ اس لیے کہ آپ کو گلی بازار کھڑے کر کے کہتے ہو یار مکے نال باڑی تے نہیں نا، مکہ آخر مکہ ہے. تو میں کہ یہ بخاری کی حدیث ہے، حضور فرما رہے ہیں مکے سے بھی زیادہ، مکے سے بھی زیادہ، او اشد مکے جتنی یا مکے سے بھی زیادہ. تو نبی علیہ السلام وہ لفظ کیسے بولیں گے جو شرک ہو؟ اگر ہم مدینے کو مکے سے زیادہ چاہتے ہیں تو ہمیں لوگ یہ کہیں کہ یہ تو شرکی علامت ہے. میں نے کہا یہ تو حضور کی دعا ہے. شرک شرک مٹانے تو آیا ہے یا شرک مٹانے آمنہ کے لال آئے ہیں؟ رسول اللہ یہ دعا کر رہے ہیں کہ مدینے کی محبت مکے سے بھی زیادہ ہمارے دلوں میں پیدا فرما. اور حدیث کہاں ہے؟ بخاری شریف میں. کہاں ہے بھائی؟ زور سے بولو. آہستہ کس لیے بول رہے ہو؟ زور سے بولو. ہاں تو پیش کرو. اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے ایک جھگڑالو مولوی آ گیا لکھنؤ کا، کہنے لگا آپ مکے کی بات کم کرتے مدینہ شریف کی زیادہ. تو اعلیٰ حضرت نے اس کو بڑی عجیب بات کہی، طیبہ نہ صحیح افضل مکہ ہی بڑا ظاہر. اللہ اللہ اللہ. آپ نے فرمایا مجھ سے جھگڑا نہ کر، مکے کو تو بڑا ماننا چاہتا ہے تو وہ اس کو ہی مان، پر ہم عشق کے بندے ہیں، کیوں بات بڑھائی ہے؟ ہم عشق کے بندے ہیں، باس نہ کر ہم سے. لیکن میرے دل میں یہ خیال آیا، باقاعدہ طور پر یہ خیال آیا کہ جس وقت وہ بندہ آیا تھا فاضل بریلوی کو، اس دن یا بخار ہوگا یا طبیعت میں کوئی بات تھی، ورنہ وہ اس طرح چھوڑنے والے نہیں ہیں. یہ کیا بات کہی آپ نے کہ ہم باس نہیں کرنا چاہتے؟ میں نے فتاوی رضویہ کو کھولنا شروع کیا تو ایک پوری کتاب مجھے نظر آ گئی مدینہ شریف کی مکہ سے افضلیت پر. صدقے یا رسول اللہ. تو سمجھ آئی کہ واقعی اس دن طبیعت میں نہیں تھا اس باب کو کھول، ورنہ وہ کھول چکے ہیں اس باب کو. اور فاضل بریلوی تو یہ بھی لکھ چکے سنیوں کہ نبی علیہ السلام جس جگہ تشریف فرما ہے وہ صرف مکے سے نہیں، عرش اعظم سے بھی افضل. اللہ اکبر. صدقے یا رسول اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. گنبد خضرا کی زمین عرش اعظم سے بھی افضل ہے. بے شک عرش اعظم سے بھی افضل ہے اور جنت سے بھی افضل ہے. کہتے ہیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائی، خاص دعا ہوتی ہے. جنت الفردوس سے بھی اعلیٰ وہ جنت ہے جس میں رسول اقدس کا جسد اقدس تشریف فرما ہے. یا رسول اللہ کمال سبحان اللہ. شاہ جی سبحان اللہ. زور سے کہو سبحان اللہ سبحان اللہ. حق چار یا علی یا نبی یا نبی. میں لاہور میں تھا تو القدس مسجد کا خطیب مجھ سے روپڑی خاندان کا بندہ ہے مجھے کہنے لگا یہ کیسے ہو سکتا ہے، وہ تو نعمت ہی آخرت کی ہے، اس کا مقابلہ کیا اس دنیا کی نعمت سے؟ تو میں نے کہا تو نے جامع ترمذی نہیں پڑھی؟ اس میں تیرے باپ نے لکھا ہوا ہے، وہ فشزی میں وہ خود لکھتا ہے
کہ 40 جنتوں سے بھی بڑا مقام گنبد خضرا کی زمین کا ہے جس میں اس وقت سرکار تشریف فرما ہے۔ صدقے یا رسول اللہ، صدقے یا رسول اللہ۔ کیوں؟ حضور فرماتے ہیں اس دنیا میں رب نے مجھے 40 جنتیوں کے احوال عطا فرما رکھے ہیں، برزخ میں بھی حضور کی شان یہ ہے۔ تو یہ کتابیں نہیں پڑھتے خود بھی، اپنے بڑوں کی بھی نہیں پڑھتے، مجھے بس ایک حزب بنا لیا نباب بھی ہیں۔ بعض مجھے کہتے ہیں آپ بھی بریلوی اس لیے ہو کہ آپ کا ابا بریلوی تھا۔ میں نے کہا ایسے ہی تھا بچپن میں، لیکن اب ایسا نہیں ہے، اس لیے کہ مناظروں میں جا کے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمارے ابا کہتے تھے، اس وقت کتابوں کے حوالے دینے پڑے۔ یہی بات ہے، جیو شاہی جیو۔ میں یہ کہتا پھر وہ عبدالعزیز کہتے تھے، تو عبدالعزیز کو تو آپ مانتے ہیں، وہ حدیث کو مانتے ہیں جو مقابل کھڑے ہوتے ہیں، تو ابے کے حوالے نہیں دے سکتے، وہ اللہ رسول کے دینے پڑتے ہیں۔ بات سمجھ آ رہی ہے آپ کو یا نہیں؟ میں نے کہا تو وہابی ہوگا اس لیے کہ تیرا باپ عبدالقادر وہابی تھا، اور میں صدقے جاؤں اعلی حضرت بریلوی کے، انہوں نے ہمیں صرف اس لیے سنی نہیں رہنے دیا کہ ہمارے ابے سنی تھے، انہوں نے ہمیں دلیل ہمارے ہاتھ میں دے کر بتا دیا کہ تمہارے پاس قرآن و سنت کے دلائل ہیں۔ مہربانی یہ فرمائی کہ اگر ہم خود ڈھونڈتے تو شاید 40 سال اور بھی لگ جاتے، وہ دلائل سامنے نہ آتے۔ فاضل بریلوی نے ہزار قرآن و سنت کے دلائل کو اپنی فکریات میں جمع کر کے امت مسلمہ کے لیے پکا پکایا دسترخوان سجا کر رکھ دیا۔ لہذا حدیث رسول ہمیں بتاتی ہے کہ مدینہ منورہ سے اگر مکہ مکرمہ سے بھی شدید محبت ہو تو یہ شرک نہیں ہے، یہ اللہ کے رسول کی دعا کا نتیجہ ہے۔ اللہ کیوں؟ حضور سے محبت ہے تو مخلوق میں سب سے عزیز وجود ہے، عرش اعظم سے بھی بڑھ کے، کعبۃ اللہ سے بھی بڑھ کے ہمیں ان سے تعلق ہے، اور اس تعلق کی بنا پر عرش اعظم کا ماحول دل میں ہے۔ فاضل بریلوی اس لیے فرماتے ہیں تنگ ٹھہری ہے رضا جس کے لیے وسعت عرش بس جگہ دل میں ہے، اس جلوہ ہر جائی۔ یہ کیفیت ہے مومنین کرام۔ اب ان کے خاندان سے کسی محبت نہیں ہوگی آل رسول کریم سے، جو مٹی مس کرے حضور کے وجود مطہر سے وہ عرش سے بلند ہو جائے۔ اور قاضی ایاز فرماتے ہیں اس نے تو صرف مس کیا ہے، جز نہیں ہے، اور حضرت علی تو جز ہے۔ اللہ حضور فرماتے علی یؤمننی وانا منہ، علی مجھ سے ہے میں علی سے ہوں۔ ایک آدمی مجھے ملا کھاری اڈے پر، اسی علاقے کا تھا، کہنے لگا یہ تو حدیث آپ مانتے ہو علی یؤمننی وانا منہ؟ میں نے کہا مانتے بھی ہیں، جانتے بھی ہیں، اور یہ بھی جانتے ہیں کہ یہ ہے ہی ہماری کتابوں میں، تمہاری تو کتابوں میں ہے ہی نہیں۔ واہ، کہتے ہیں ہماری کتابوں میں ہے، تحفۃ العوام میں بھی لکھی ہوئی ہے۔ میں نے کہا تحفۃ العوام اس سے بعد لکھی گئی ہے، اس میں یہ ادھاری لے کر ہماری کتابوں سے تم نے لکھی۔ بات سمجھو نا، یہ من کنت مولا پر آپ نے سنا ہے ابھی، من کنت مولا کی حدیث اس معاشری لٹریچر میں ہے ہی نہیں، یہ حدیث بھی جامع ترمذی میں ہے، سنی محدث نے اس کی تخریج کی ہے، انہوں نے ہم سے اداری لے کر لکھی ہوئی ہے۔ فاطمہ تو بدعت منی، میں چیلنج سے کہہ رہا ہوں کہ یہ حدیث کوئی اسرا شریف اپنی کتاب سے نکال کر دکھائے، جہاں لکھی ہے بخاری کے حوالے سے لکھی ہے، یہ امام بخاری نے اس حدیث کی تخریج کی ہے، ان کے پلے تو دعا نہیں رہی۔ بات سمجھ رہے ہو میں آپ کو کیا کہہ رہا ہوں؟ جس پر انہوں نے نئے مذہب کی بنیاد رکھی ہے اس میں سے کوئی فضیلت کی بات اصلاً ان کی کتابوں میں موجود ہی نہیں۔ آل بیت کے یہ سارے فضائل سنی کتب میں موجود ہیں۔ جی ہوشیاری، امام بخاری لکھے، فاطمہ تو بدعت منی کہیں اسناشری لٹریچر میں نہیں ہے، جہاں جہاں ہے امام بخاری کے حوالے سے لکھی ہے، علی منی امام ترمذی کے حوالے سے لکھی ہے، حسین منی وانا من حسین، یہ امام ترمذی کی تخریج ہے، کسی اور کی ہو تو لا کے دکھایا ہمارے سامنے، حسین منی انا من حسین، بلکہ اس سے بھی لطف کی بات بتاتا ہوں، یہ حدیث پاک کہ مارا ایتو احدن اشبہ من رسول اللہ من فاطمہ، حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہے کہ میں نے آج تک کسی کو
حضرت خاتون جنت سے پڑھ کے رسول اللہ کے مشابہ نہیں دیکھا. صدقے یا رسول اللہ سیدہ پاک. اس ناشری لٹریچر کی کسی کتاب میں کوئی یہ روایت مجھے نکال کے دکھائے کہ اصلاً وہاں موجود ہے. کیوں اس ناشری لٹریچر میں لکھتا کوئی کیسے کیوں کہ اس کی تو راوی ہی عائشہ صدیقہ ہے. کوئی نہیں سمجھ آئی جس کی حدیث کی راوی ہی عائشہ صدیقہ ہوگی اس ناشری لکھے گا کیسے اس کو. تو پھر اتنی بات تو تمہیں سمجھ آ ہی جانی چاہیے کہ عائشہ صدیقہ کی آنکھ میں اگر اہل بیت کے لیے ذرا سا بھی کوئی دوئی ہوتی تو حضرت خاتون جنت کے چلنے میں رسول اللہ کی مشی کو کیسے دیکھتی, ان کے کلام میں رسول اللہ کا لہجہ کیسے دیکھتی. حدیم و کلامم و دلم و سمتم و مشیم, وہ چلتی حضور کی طرح تھی, وہ بیٹھتی حضور کی طرح تھی, وہ باتیں حضور کی طرح کرتی تھی, ان کی سنت حضور کی طرح تھی, ان کی سیرت حضور کی طرح تھی. اور میں سب کے جاؤں امام احمد رضا کے فرمایا جس نے صورت بھی فاطمہ کی محمد جیسی بنائی, سیرت بھی حضرت فاطمہ کی محمد رسول اللہ جیسی بنائی, یقیناً فضائے قلب محمد یہ ہے جو فضائے قلب فاطمہ تزار. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, شانِ پنچ تن پاک, مذہب حق اہل سنت و جماعت, مرکزی جماعت اہل سنت پاکستان. اور سنی جب ہم ان کی گلی کی توہین برداشت نہیں کرتے, جب ان کے جوتوں کی توہین برداشت نہیں کرتے, جب ان کے کپڑوں کی توہین برداشت نہیں کرتے تو ان کے صحابہ کی توہین کیسے برداشت کر جائیں گے, ان کی اولاد پاک کی توہین کیسے برداشت کر جائیں گے. اس نحو پر معاشرہ بنے گا تو بندے مروانا نہیں چاہتے بلکہ یہ بتا اس لیے رہے ہیں کہ بچ کے رہو. اس نشانے پر مت آؤ, اس نشانے پر مت آؤ. کیوں؟ اچھی بات بتاتی ہے نا کہ توہین نہ کرو. توہین تمہیں مجبوری کیا ہے توہین کرنے کی, وہ توہین کی جگہ ہے. فاضل بریلوی تو اس طرح فرما, وہ حبیب پیارا تو عمر بھر کرے فیض جود ہی سر بسر, تجھ کو کھائے تپے سکر, تیرے دل میں کس سے بخار ہے. حضور سے بھی کوئی الجھ سکتا ہے جو ہر وقت دعائیں دے, اس سے کون الجھتا ہے. حضور تو ہر وقت دعا کرتے, ہر وقت یاد کرتے. بلکہ ابن عربی رحمہ اللہ سلسلہ صوفیہ صافیہ وادت الوجودیہ کے پیشوا, آپ فرماتے حضور کا تو یہی احسان امت نہیں اتار سکتی کہ جب رسول پاک کو عین ذات باری تعالیٰ میں فنائے مطلق نصیب ہو گئی. فنائے مطلق, یہ لفظ کسی اور نے لکھا ابن عربی کے سوا, فنائے مطلق نصیب ہو گئی. تو پوچھا رب نے اپنے حبیب سے, اب خوش ہو؟ عرض کی میں تیری حمد کرتا ہوں کہ سب سے بڑا مقام مجھے مل گیا, میں فنا ہو گیا تیری ذات میں لیکن خوش نہیں ہوں, تیری حمد کرتا ہوں پر خوش نہیں ہوں. فرمایا خوش کس لیے نہیں؟ فرمایا کیا تو نے مجھے اس لیے پیدا کیا تھا کہ میں فنا ہو جاؤں تیری ذات میں؟ نہیں. کس لیے پیدا کیا؟ پیدا تجھے اس لیے کیا تھا کہ تو میری بھولی ہوئی مخلوق کو میرے تک لے آئے. تو عرض کی یا اللہ مجھے مقصد یاد ہے, میں فنا پاؤں تو میں خوش نہیں ہوں جب تک میری امت تیری ذات میں یہ فنا نہ پا جائے. سب کو یہ فنائیت نصیب ہوگی تو میں خوش ہو جاؤں گا. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یا غوث اعظم دستگیر پیر ہے. اسی کی ترجمانی کرتے ہوئے اعلی حضرت کہتے ہیں ہمارا فرض ہے کہ ایک رات کیا, دو راتیں کیا, چند گھنٹے کیا, جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا. صدقے یار, ایسے وقت بھی نہیں بھولا جب بھولنا چاہیے تھا. دیکھو نا اللہ کے ذات میں جس کو فنائیت نصیب ہو تو عرشہ بھول جائے گا یقیناً. بھولے گا کہ نہیں بھولے گا؟ بے شک بھولے گا. ہماری تو پوری ٹیم فٹ بال کھیلنے جائے یا کرکٹ کھیلنے جائے دوسرے ملک میں, کینیڈا چلی جائے یا امریکہ, تو وہ اپنی شہریت بھول جاتی ہے, آدھے بھاگ جاتے ہیں درمیان سے کیونکہ پھر موقع نہیں ملے گا. بات سمجھ نہیں آئی؟ نعمت میں بندہ کسی چیز کو یاد نہیں رکھ پاتا
مگر یہ بندے ہم جیسے ہیں, عام ہیں, وہ حبیب ہیں. ان کا دل کیسا بنایا رب نے, اسی سے اندازہ کرو کہ وہ کسی اور نعمت میں نہیں, ذات مطلق کی ہویت میں فنا مطلق پا گئے. اور اب بھی یاد کر رہے اپنی امت کو اس کیفیت پر. فاضل بریلوی فرماتے ہیں, وہ جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رکھا, یاد اس کی اپنی عادت کی. صبح ہو شام ہو کوئی وقت ہو کو یاد کرتے رہو, اور جو یاد کرتے ہیں رسول اللہ ان کو یاد کرتے. سبحان اللہ. شیخ عبد الغنی نابلسی رحمتہ اللہ تعالی علیہ کا یہ قول مبارک میں نے پڑھا, نابلوس شہر کے فلسطین کے بہت بڑے بزرگ ہیں, انہوں نے لکھا کہ میں نے رسول پاک سے پوچھا خواب میں, یا رسول اللہ میں تو آپ کے ذکر سے درود سے بڑا خوش ہوتا ہوں, آپ بھی خوش ہوتے ہیں؟ فرمایا, عبد الغنی مجھے میرے اللہ نے ایسی توفیق دی ہے کہ جو بھی میرے ذکر سے خوش ہوتا ہے مجھے اس کا پتہ چل جاتا ہے, اور جو مجھ سے خوش ہوتا ہے امتی میں اس سے خوش ہوتا ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ یقین کرو, میں 3 سال پہلے فلسطین گیا تھا اسرائیل, اور نابلوس شہر کے سامنے جب پہنچا تو یہ نابلوس جو ہے نا بالکل بارڈر کے اوپر ہے, جو اردن کا اور فلسطین کا بارڈر ہے نا اس کے اوپر ہے, بالکل بہت اونچی جگہ پہ, تقریباً زمین سے کوئی 15,000 فٹ بلندی پر وہاں حضرت کا مزار ہے. تو ایک یہودی سنگین لے کے کھڑا تھا, میں نے کہا او جو مزار سامنے نظر آ رہا ہے وہاں ہم جانا چاہتے ہیں. کہتے نہیں جا سکتے, یہ تو بارڈر ہے. میں نے اس کو کہا یہ پھول ہے ہمارے پاس, یہ اپنے پاس رکھ, جب ادھر جانا ہو تو بس وہاں دربار شریف پر پیش کر دیں, ہم جہاں سے جائیں گے. جب اس نے یہ کیفیت دیکھی تو مجھے کہنے لگا تم بہت ان سے محبت کرتے ہو, محبوب ہے تمہارا؟ میں نے کہا ہاں ہے محبوب ہے. اس میں کیا ہے, ہم تو کئی سالوں سے ادھر کھڑے ہیں, ہمیں تو نہیں پتا کہ اس میں کیا ہے کہ وہ آپ سب نے اس آدمی سے محبت کرتے ہو. میں نے کہا ہمارے جو پیغمبر ہیں نا وہ فرماتے ہیں, انہوں نے عرض کی کہ آپ میں ذکر کرتا ہوں خوش ہوتے ہو, آپ نے ان کو فرمایا تھا کہ جب بھی تم ذکر کرتے ہو میں کان لگا کے تیرا ذکر سنتا ہوں. فرمایا یہ شخص نابلوس میں رہتا ہے لیکن ہمارے پیغمبر سے ان کا یہ رابطہ ہے کہ ہر دن میں ہمارے محبوب ان پر نظر فرماتے ہیں. اب میں اس پاک مجلس میں بیٹھا ہوں, اسی وقت ٹوپی کہیں رکھی تھی نیچے اٹھا کے سر پہ رکھ لی, اور کہنے لگا مجھے داؤد کی قسم ہے میں کبھی نہیں گیا اس مزار پر, لیکن جیسی بات تم کہہ رہے ہو تم تو صوفی لگتے ہو, میں ضرور حاضری دیا کروں گا. اور پھر میں نے وہ منظر بھی دیکھا پینسلوینیا میں, جولائی کے مہینے میں میں گیا تھا, 200 یہودی خاندان کو جافنا صوبہ, سری لنکا کا صوبہ ہے جافنا, وہاں کے ایک بزرگ گئے امریکہ میں پینسلوینیا ریاست میں فلاڈلفیا شہر میں, زبان بھی ان کو انگلش نہیں آتی تھی. ابھی اس جولائی میں میں حاضری دے کے آیا ہوں اس بزرگ کا, فلاڈلفیا میں بہت بڑا روزہ شریف بنا ہوا ہے, محمد رحیم محی الدین قادری ان کا نام ہے, 200 سے زیادہ یہودی خاندان ان کے ہاتھ پر مسلمان ہو چکے, اور ابھی وہ مزار شریف انہوں نے تعمیر کرایا, انہوں نے تعمیر کرایا, یہودی النسل مسلمان ہیں وہ, انہوں نے تعمیر کرایا. اور اس بزرگ کا ایسا غوث پاک سے تعلق ہے کہ ہر مرید کے نام کے ساتھ کسی کو اکرام عبد القادر, کسی کو انوار عبد القادر. کوئی 200 سے زیادہ لوگوں سے مردوں سے ملاقات ہوئی, ہر شخص کے نام کے ساتھ عبد القادر رکھا ہوا. تو غوث پاک کے انوار و تجلیات کا یہ عالم ہے کہ ان کے غلام جس خطے میں جاتے ہیں توحید کے نور سے دلوں کو آباد کر دیتے ہیں. گرامی قدر حضرات, اگر آپ 15 سال سے یہ محفل منعقد کرتے ہو, ذکر سے خوش ہوتے ہو, تو یہ عقیدہ رکھو, اور یہ ایمان ہے ہمارا آپ کا بھی ہے, لیکن اگر کائی لگے تو اس کو اتارو, چمکا کے تازگی کے ساتھ یہ عقیدہ رکھو کہ جب بھی امتی حضور کے درود پڑھنے میں, حضور پر درود پڑھنے میں, ذکر کرنے میں خوش ہوتا ہے تو یہ نسمۃ القدس ہے, خوش ہوتا ہی تب ہے جب اس پہ مصطفیٰ ہو. تو یہ رسول اللہ کی خوشنودی کا ذریعہ ہے, اور جب رسول پاک خوش ہوں تو اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوتا ہے.
اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے اور ان محفلوں کو قبولیت کا شرف عطا فرمائے. جو جو اس کو اہتمام کرے, ذکر کرے, ذکر سنے, اللہ تعالیٰ جل شانہ ان کے دلوں کو آباد رکھے اور ان کے گھروں کو آباد فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. بہت شکریہ حضرت زی وقار حضرت حجت الاسلام گل گلشن علی مہتاب طریقت شاہ سوار میدان محبت عالم اللہ کی سلام. جناب حضرت پیر سید محمد عرفان شاہ صاحب ماشادی دامت برکات قدسیہ کو آپ نے سماعت فرمایا. ہمارے سارے کے سارے ناتھان تشریف لا چکے ہیں. جتنے تشریف فرمائیں آپ دست بوسی حاصل کریں اور فوراً تشریف رکھیں. میں کہ جناب حاکم بھائی بھی پہنچ گئے, نور بھائی بھی پہنچ گئے, سید آصف علی زہری صاحب بھی پہنچ گئے. ساڑا گلدستہ مکمل ہے جی, بیٹھ جائیں گے جی, بیٹھ جائیں گے. بیٹھنے والے لوگ نے شاہ جی کبلا نال مسافہ سے دست بوسی بھی تو ضروری ہے. نہیں بیٹا فوراً بیٹھ جاؤ, میرا خیال زیارت ہی کافی ہے. تو دور بہ کے زیارت کر لو, یہ بھی کافی ہے. مہربانی جناب, میں تمہیں کوئی واسطہ نہیں دینا کہ تسی بیٹھ جاؤ, اس لیے کہ تسی جتنے ملی ہو سارے واسطے والے ہو جی. میں بھائی جی بیٹا بیٹھ جاؤ, یار سنے بیٹھ جائے یار. لالا چاچو بیٹھ جائے, تشریف رکھیں آپ, فوراً بیٹھ جائیے, فوراً تشریف رکھیے گا. بھائی جان میرا خیال ہے یہ محفل کے ادب کو آپ امال کر رہے ہیں, حضور کا ذکر ہو رہا ہے, فوراً بیٹھ جائیں, تشریف رکھیں آپ. میرا بھائی آپ فوراً بیٹھ جائیں, فوراً تشریف رکھیے گا. عالمی شور یافتہ ثناء خان حضرات کا گلدستہ ہے,